और डाकू को वोट दिया और गलत बंदों को वोट दिया और करप्शन करने वालों को वोट दिया, ख़त्म नबूवत के गद्दारों को वोट दिया, आप क़यामत के दिन जवाबदेह होंगे। हज़रत मोहतरम, मेरा फ़र्ज़ है आपको ये बातें बताना और आपका फ़र्ज़ है इनको मानना। जितनी इस वक्त सियासी पार्टियां हैं, मेरी निगाह में कोई भी बड़ी बड़ी पार्टियों में ऐसी पार्टी नहीं है जो हमारे वोट की हकदार हो। इनका माजी हमारे सामने है, कई मरतबा इनमें कई वज़ीर आज़म बने, कई वजीर आला बने। मुझे बताएं क्या किया इन बड़ी बड़ी पार्टियों ने दीन के लिए, क्या किया मुल्क और कौम के लिए? हमारे मसाइल वही हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, गुर्बत से तंग आके, बदअमनी से तंग आके, और लोग बेचारे अपने बच्चों को कत्ल कर रहे हैं। इनसे पूछा नहीं जाएगा? सबसे पूछा जाएगा। और कौन नहीं जानता वजीर आजम नवाज शरीफ जो 3 दफा वजीर आजम बना, उसका बयान किसने नहीं सुना? ऑन एयर मीडिया के ऊपर उसका बयान आया था, मैंने खुद सुना था, आपने भी सुना होगा कि वजीर आजम था उस वक्त नवाज शरीफ। उसने कहा था ये पाकिस्तान में जो मिर्ज़ाई कादियानी है ये हमारे भाई हैं, ये मुल्क और कौम का असासा है। उस वक्त भी उलमाए हक ने अपना जिम्मेदारी पूरी की। उलमा बोले खुदा का खौफ कर, रब ने तुझे वजीर आजम बनाया है, हुजूर की इज्जत और नमूस के ऊपर डाका न मार। अरे जालिम, तुझे पता नहीं? कुरान कहता है व खातमुन नबिय्यीन, मेरा हबीब खातमुन नबिय्यीन है। और हुजूर ने खुद फरमाया अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी वला रसूल बादी, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं। जब कुरान की सैकड़ों आयात से खत्म नबूवत का अकीदा साबित है, हुजूर की सैकड़ों हदीस से हुजूर का आखिरी नबी होना साबित है, और इसके ऊपर उलमा का इत्तिफाक है, जो हुजूर के बाद किसी को नबी माने वो भी दायरा इस्लाम से खारिज, जो हुजूर के बाद नबूवत का दावा करे वो भी दायरा इस्लाम से खारिज। तो मुझे बताएं, वजीर आजम की कुर्सी पे बंदा बैठा हो, उसे इतनी भी अकल ना हो, मैंने कौन सी बात करनी है? उस वक्त इसने ये बात की थी, लिहाजा इसका ये जुमला ही इसके हमारे जगाने के लिए काफी है। ऐसी पार्टी को वोट मत दो जो कहती है कि कादियानी हमारे भाई हैं, मुल्क और कौम का असासा है, ये हमारे वोट के हकदार नहीं। अगर फिर भी आपने इस पार्टी को वोट दिया तो कब्र में सरकार ने आना है, नवाज शरीफ ने नहीं आना, इमरान खान ने नहीं आना, बिलावल जरदारी ने नहीं आना, रसूल पाक ने आना है। अगर हुजूर ने पूछ लिया ये बंदा इस पार्टी का लीडर मेरी खत्म नबूवत का डाकू था, तुमने फिर भी इसको वोट दिया, क्या जवाब दोगे? इसी पार्टी का मैं आपको सही बातें बता रहा हूं ताकि आपके ज़हन में कोई गलतफहमी ना रहे। ख्वाजा आसिफ सियालकोट का जो साबका वजीर खारजा भी रहा है, उसका वो क्लिप मैंने भी देखा, आपने भी देखा होगा। मिठाई वाली दुकान पे गया उससे वोट मांगने के लिए, उसने कहा जी जब आप वजीर थे तो आपने मेरा फुला काम नहीं किया, मैंने आपसे बात करना चाहिए, आपने बात नहीं की। उसने कहा यार आपने मुझे फ़ोन क्यों नहीं किया, मुझे फ़ोन करते, मैं आपका काम करता। तो ये उसका बयान था। उसने कहा आप हमें वोट दें, मैं आपका हर जायज़ और नाजायज़ काम भी करवाऊंगा। ये बयान किसका है? साबका वजीर खारजा मुस्लिम लीग नून का ख्वाजा आसिफ का बयान है। आप हमें वोट दें, आपका जो भी काम होगा जायज़ हो तब भी मैं करवाऊंगा, नाजायज़ हो तब भी करवाऊंगा। मुझे बताएं क्या ऐसे लोग वोट के अहल हैं? और आप किसी पिंडी का बंदा, मैं डंके की चोट पे आपको बता रहा हूं, किसी को गलतफहमी न रहे, इस वक्त वो MNA की टिकट के ऊपर खड़ा है, मुस्लिम लीग नून का बंदा है, मदीना पाक में हाजिर था, एक बंदा दुआ कर रहा था हुजूर की बारगाह में, या अल्लाह उन सियासतदानों को तबाह बर्बाद कर दे जिसने हमारे मुल्क को तबाह बर्बाद किया, जिनकी वजह से हमारा मुल्क इस वक्त रुसवा हो गया। ये बंदा इसने सुन लिया, इसने फौरन झपटा उस बंदे के ऊपर और उसका मोबाइल फ़ोन छीनने की कोशिश की कि आपने ऐसी वीडियो क्यों बनाई है, ये तो कौम भी जानती है कि किसने पाकिस्तान को तबाह किया। क्या ऐसे लोग हमारे वोट के हकदार हैं? लोग कहते हैं इमरान खान बड़ा अच्छा है, उसने
آج بڑی اچھی تقریر کی ہے. میں کہتا ہوں کیا اچھا ہے. عمران خان کا بیان میں نے خود دیکھا, آپ نے بھی سنا ہوگا. اس وقت وہ برسر اقتدار تھا, اس کا بیان تھا. اس ایک اینکر نے, فارن کنٹریز کے, یورپ کے اینکر نے انگلش میں اس سے انٹرویو کیا اور سوال پوچھا کہ جی آپ کیا کہتے ہیں حضور کی ختم نبوت کے بارے میں, آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ عمران خان نے ہنس کے کہا تھا, مزاحیہ انداز میں کہا, یہ بھی کوئی بات ہے جو حضور کو آخری نبی نہ مانے وہ مسلمان نہیں؟ یہ بھی کوئی بات ہے؟ گویا اس نے اس کو طنزی انداز میں لیا. یہ کوئی جائز نہیں ہے جو حضور کو آخری نبی نہ مانے وہ مسلمان نہیں. کیا یہ عمران خان آپ کے ووٹ کا مستحق ہے؟ تم کہتے ہو پی پی بڑی اچھی ہے. میں تمہیں بتاتا ہوں, آپ جانتے ہوں گے وہ وقت بھی جب سلمان تاثیر پیپلز پارٹی کا وہ کیا تھا جی, گورنر تھا, اور آسیہ ملونہ جس نے رسول پاک کی شان میں توہین کی, جس کو کورٹ نے سزائے موت سنائی, یہ بدبخت اس کی سپورٹ میں جیل میں گیا, ملاقات کی, اور اس نے کہا تھا یہ حضور کی تحفظ ناموس رسالت کا جو قانون ہے یہ کالا قانون ہے, یہ غلط ہے, ہم اس کو ختم کروائیں گے. یہ سب جانتے ہیں. ارے ظالموں, پھر بھی تم کہو کہ پی پی ٹھیک ہے, مسلم لیگ نون ٹھیک ہے, پی ٹی آئی ٹھیک ہے, یہ سب غدار ہیں. اور پھر سنو, وہ تمہیں بھول گیا جب فرانس کے اندر ہمارے آقا کے گستاخانہ خاکے چھاپے گئے, جب فرانس کے میکرون ملون پریزیڈنٹ نے تاریخ میں پہلی بار حضور کی صرف خاکے بنائے نہیں بلکہ اس کو اہم چراہوں کے اوپر لگا دیا, سڑکوں کے اوپر لگایا. اس وقت امت مسلمہ کی غیرت کا سوال تھا, کوئی ہے حضور کا غیرت مند غلام جو مجھے روکے؟ لیکن 57 اسلامی ملک کے مردہ حکمران سوئے رہے, اور پاکستان کے اندر بھی عمران خان بھی تھا, گورنمنٹ کے اندر مسلم لیگ بھی تھی, پی پی, سب کے پاس اختیار تھا. کسی نے آواز نہیں اٹھائی, کسی نے آواز نہیں اٹھائی. دیکھیں, جب کوئی نہیں اٹھا, حضور کی عزت و ناموس کے اوپر ڈاکہ پڑا, خاکے بنے, کوئی نہیں بولا سیاستدانوں میں سے. ان ظالموں نے خود کیا کیا, وہ تو بہت بڑا جرم تھا. اس وقت حضور کا غلام اٹھا جسے لوگ علامہ خادم حسین رضوی کہتے ہیں, جو ویل چیئر کے اوپر معذور بندہ تھا لیکن حضور کا سچا غلام تھا. وہ نکلا, حضور کے غلام نکلے, اور فیض آباد کے اندر دھرنا ہوا, آپ سب جانتے ہیں. یہ کس نے, کون نکلا؟ حضور کے غلام نکلے, عزت و ناموس کے پہرے دار نکلے. پھر آگے چلیے, جب ان ظالموں نے اسمبلی کے اندر ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ ڈالا اور اس حلف نامے کو بدلا جس کی وجہ سے قادیانی بھی آگے امیدوار بن سکتے تھے, اس وقت بھی کوئی نہیں بولا, سب نے خاموشی سے وہ تبدیلی کر لی. اس وقت حضور کا غلام اٹھا جسے لوگ علامہ خادم حسین رضوی کہتے ہیں, وہ ویل چیئر والا بابا اٹھا, حضور کے ہزاروں لاکھوں غلام اٹھے, اور فیض آباد میں دھرنا ہوا. میں بھی وہاں تھا, آپ میں بھی کئی غلام ہوں گے وہاں پہ. کتنے دن, 26 دن وہ دھرنا رہا. ان ظالموں کو حیا نہ آئی, انہوں نے کیا کیا, حضور کے غلاموں کے اوپر شیلنگ کی, ہزاروں شیل برسائے. کئی لوگ حضور کے غلاموں کو شہید کیا گیا, کئی لوگ علماء شہید ہوئے, حفاظ قرآن شہید ہوئے, سادات کرام شہید ہوئے. سادات کرام کو جیلوں کے اندر بند کیا گیا, علماء کرام کی توہین ہوئی. یہ کس نے کروایا؟ یہ ساری سیاسی پارٹیاں اس کی ذمہ دار تھیں. لہٰذا ذات محترم, یہ تمام باتوں سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں ہمارے ووٹ کا حقدار کون ہے. ہمارے ووٹ کا حقدار وہی تحریک ہے جو عزت و ناموس رسالت کی پہرے دار ہے, جو حضور کی عزت و ناموس کی پہرے دار ہے, جو چاہتی ہے کہ دین تخت کے اوپر آئے تاکہ دینی لوگ آگے آئیں, حضور کا دین پورے ملک میں نافذ کیا جائے. اگر آپ چاہتے ہیں ہمارے حالات اچھے ہوں, ہمیں اچھی قیادت ملے, تو آئیے تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ دیں, اچھے لوگوں کا انتخاب کریں. جب تک دین تخت کے اوپر نہیں آئے گا کبھی بھی ہمارے ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ نہیں ہو سکتا. اور اگر یہ سب کچھ جان کر بھی آپ نے کہا نہیں جی میری پارٹی فلاں ہے, تو پھر سن لینا, قبر میں رسول پاک آئیں گے, قبر میں کوئی پارٹی کا سیاسی لیڈر نہیں آئے گا. حضور کی بارگاہ میں کیا جواب دو گے؟ اگر حضور نے اپنا چہرہ پھیر لیا کہاں جاؤ گے؟ آج وقت ہے, سمجھ جاؤ, اچھی قیادت کا انتخاب کرو, دینداروں کا انتخاب کرو, حضور کی عزت و ناموس کے پہرے داروں کو آگے لاؤ, تاکہ پاکستان جن مقاصد کے لیے بنایا گیا تھا ہمارے ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ
حافظ ہو, اچھی قیادت اللہ ہمیں دے, اللہ ہماری قوم کو شعور عطا کرے, اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا البلاغ.